नाज़रीन, क्वेश्चन ये है कि इतनी सारी ताकत इस्तेमाल करने के बाद, अपनी एक्सट्रीम और अल्टीमेट ताकत इस्तेमाल करने के बाद, पूरी दुनिया से फटा लेने के बाद और अपना इमेज डिस्ट्रॉय करने के बाद और रीजन में अपने पार्टनर्स को अपने खिलाफ करने के बाद और आइसोलेट होने के बाद, अगर इजराइल के डिक्लेयर्ड गोल्स है वो अचीव ना हुए, और उसका सबसे बड़ा डिक्लेयर्ड गोल ये है कि रीजन में उसने हेजेमनी कायम करनी है, ये सबसे उसका बड़ा गोल है कि रीजन के अंदर उसने हेजेमनी कायम करनी है। अगर इसके अंदर इजराइल कामयाब ना हो सका और जो फलस्तीन के हवाले से उसके डिक्लेयर्ड गोल्स हैं उसके हवाले से कामयाब ना हो सका, तो फिर इसका नतीजा क्या निकलेगा? जब इजराइल ने किसी की बात नहीं सुनी, जब इजराइल ने कोई लिहाज नहीं रखा, जब इजराइल ने कोई रहम नहीं खाया, तो उसके बाद अगर उसको शिकस्त हो गई तो फिर इसका नतीजा जो है वो क्या निकलेगा? ये इस टाइम का जो सबसे बड़ा सवाल है। अनप्रेसिडेंटेड डेवलपमेंट्स है वो देखने को मिल रही हैं, वो गैर मामूली मुआहदे हो रहे हैं, वो नेशंस करीब आ रही हैं जिनको डिवाइड एंड रूल के तहत इजराइल ने काफी लंबे अरसे तक जो है वो एक दूसरे से दूर रखा और ऐसी एक यूनाइटेड फोर्स बनने से रोका। और इसके लिए उसने जंगें भी की, इसके लिए उसने साजिशें भी की, इसके लिए उसने गवर्नमेंट्स भी गिराई, इसके लिए उसने इकोनॉमीज को भी कमजोर किया और आइडियोलॉजिकली डिवीजन्स भी पैदा की, ताकि ये नेशंस करीब ना आए और एक यूनाइटेड फोर्स कहीं तश्कील जो है वो ना पा जाए। तो अब वो सारा कुछ हो रहा है जो इजराइल बिल्कुल नहीं चाहता, और उसको रोकने के लिए उसने क्या कुछ नहीं किया। पाकिस्तान जो है वो इस वक्त बहुत ज्यादा मुतहर्रिक हो चुका है। पाकिस्तान इस सारे मंजरनामे से जाहिरी तौर पर तो आउट था, आपस पर्दा क्या हो रहा था कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन पाकिस्तान अपने अंदरूनी क्योस में ज्यादा उलझा हुआ था। अब अचानक जब पाकिस्तान मुतहर्रिक हुआ है, जिसका पहला बड़ा मुजाहरा सऊदी अरेबिया के साथ जो एग्रीमेंट हुआ है उसके साथ वो आलमी मंजरनामे पर मुतहर्रिक हो चुका है, और इस एग्रीमेंट को देखा जा रहा है बहुत क्रिटिकल अंदाज के अंदर। ज़ाहिर है अमेरिका को भी ये पसंद नहीं है, लेकिन अब पाकिस्तान ने 2-4 कदम और बढ़कर एक और बहुत बड़ा फैसला जब वो किया है, बहुत बड़ा ऐलान किया है, और ये एक ज्वाइंट फोर्स की तरफ, ये 57 कंट्रीज के एक यूनाइटेड फ्रंट की तरफ जब एक गैर मामूली इकदाम है। इस नौयत का इकदाम इससे पहले नहीं किया गया। पाकिस्तान ने ऑफर किया है कि जिस नौयत का डिफेंस एग्रीमेंट उन्होंने सऊदी अरेबिया से किया है, ऐसा ही डिफेंस एग्रीमेंट वो बाकी मुल्कों के साथ करने के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर कह रहे हैं कि वी आर ओपन टू साइनिंग डिफेंस एग्रीमेंट्स विद अदर कंट्रीज। यानी पाकिस्तान जो बिल्कुल इस मंजरनामे में सामने नहीं है, बिल्कुल अचानक से मुतहर्रिक होता है, पहली बार ये कहता है कि हम न्यूक्लियर अम्ब्रेला जो सऊदी अरेबिया को देंगे। फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम वो किसी ऐसे एग्रीमेंट में इस बात का अहद कर रहा है, ठीक है ना। ये मामूली बात नहीं है, और इसको सिर्फ इजराइल के तनाजुर में मत देखिए, फिलहाल तो इसको इजराइल के तनाजुर में देखा जा रहा है ना, लेकिन देखें सऊदी अरेबिया क्या कहता है कि उसने हमेशा ये क्या कहा कि उनको न्यूक्लियर थ्रेट कहां से है। उन्होंने इजराइल का नाम कभी नहीं लिया, वो ईरान से कहते हैं कि हमें ईरान से न्यूक्लियर थ्रेट है, ठीक है। माजी में जो झगड़े चलते रहे हैं, तो इसलिए ये कोई मामूली एग्रीमेंट नहीं है। तो इसमें बहुत पॉसिबिलिटी है कि पूरे रीजन को और बाकी तमाम को जो है, अब देखें ईरान के साथ पाकिस्तान के अच्छे ताल्लुकात हैं, तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है, जो थ्योरी हमने कल भी डिस्कस की थी, कि इसकी पॉसिबिलिटी है कि कहीं सब ने बैठकर यह फैसला किया है कि पहले बायलैटरल एग्रीमेंट्स होंगे, दो तरफा एग्रीमेंट्स होंगे, और फिर अचानक से बाकी सारे भी उसके अंदर जब शामिल हो जाएंगे। अब ये पाकिस्तान का एग्रीमेंट हुआ है सऊदी अरेबिया से, और पहली बार पाकिस्तान ने कोई ऐसी कमिटमेंट जाहिरी तौर पर दी है, एक एग्रीमेंट की शक्ल में दी है कि हम आपके लिए अपना न्यूक्लियर इस्तेमाल करेंगे। तो अब वो कह रहा है कि बाकी कंट्रीज में, बाकी में खलीजी रियासतें होंगी सबसे बढ़कर, हो सकता है कल को मिस्र भी आ जाए, हो सकता है कल को जॉर्डन आ जाए, जिनकी जंग इजराइल के साथ होने जा रही है। तो ये पाकिस्तान का बयान बहुत अहमियत का हामिल है, और इससे हम एस्टिमेट कर सकते हैं कि इसमें सऊदी अरेबिया की मुशावरत भी कहीं ना कहीं शामिल है, और इसमें यह भी पॉसिबिलिटी है कि जो दोहा में इजलास हुआ है उसमें यह सारा फ्रेमवर्क डिस्कस हुआ है कि पहले बायलैटरल एग्रीमेंट्स होंगे और फिर बाकी सारे जब उसके अंदर शामिल होते चले जाएंगे। तो ये एक ज्वाइंट फ्रंट है, ज्वाइंट फोर्स है जो बनती हुई नजर आ रही है, जिसको न्यूक्लियर अम्ब्रेला हासिल है। बाकी वो अपनी कन्वेंशनल ताकत जब वो साथ साथ बढ़ा रहे हैं, लेकिन असल में उसको न्यूक्लियर अम्ब्रेला जब वो हासिल है, क्योंकि मामला जिस तरफ जा रहे हैं, इजराइल खुदा ना खासा न्यूक्लियर भी इस्तेमाल कर सकता है, तो उसकी जो डेटरेंस है वो होना जब बहुत जरूरी है। और दूसरा ये है कि देखिए, आप अचानक से नहीं खड़े हो सकते हैं कि हमने ये एक यूनाइटेड फौज जब वो बना ली है। उसकी वजह यह है कि अमेरिका और इजराइल इसको ज़ाहिर के कबूल नहीं करेंगे, और एक ऐसी फौज है वो तश्कील पा जाए, एक ऐसी पैरेलल ताकत जो है वो वजूद के अंदर आ जाए, तो अमेरिका का फिर यहां पर क्या काम है। और अमेरिका ने हमेशा ऐसी किसी मुतहदा ताकत के वजूद आने में हमेशा रुकावट डाली है, और प्रेशराइज भी किया है, और थ्रेट भी किया है, और गवर्नमेंट्स भी गिराई हैं। अब आप देखिए, वो जो OIC का इजलास हुआ था यहीं पाकिस्तान के अंदर, और उसमें सारे लीडर्स आए थे, और गजाफी और किंग फैसल, ये सारे लीडर्स जब वो आए थे, और उसमें उस वक्त भी तो यही बातें चल रही थी। और फिर आप देखेंगे उस एक एक लीडर के साथ बाद में क्या हुआ। वो तमाम लीडर जिन्होंने ऐसे ही किसी ख्वाहिश का इजहार किया था, उस एक एक लीडर के साथ क्या हुआ, भुट्टो के साथ क्या हुआ, गजाफी के साथ क्या हुआ, किंग फैसल के साथ जब वो क्या हुआ। तो ये सारी चीजें हैं। तो इसलिए एहतियात के साथ और विजडम के साथ जब आगे बढ़ना है। बहरहाल पसे पर्दा
بہت کچھ چل رہا ہوگا جو مزید ہمارے سامنے آئے گا، لیکن اب پاکستان باقی ملکوں کو آفر کر رہا ہے، اور باقی ملک کون سے ہوں گے؟ سب سے بڑھ کر جب خلیجی ریاستیں ہوں گی۔ اب ذرا جارڈن کی سٹیٹمنٹ دیکھیے، جارڈن نے کہا ہے کہ ہم حملہ کر دیں گے اسرائیل کے اوپر۔ یہ آج ابھی کچھ دیر پہلے جب جارڈن کی سٹیٹمنٹ آئی ہے، ہم اسرائیل کے اوپر جب اٹیک کر دیں گے، وی ول بی فورسڈ، ہم مجبور ہوں گے اٹیک کرنے کے لیے۔ ظاہر ہے کہ جارڈن، مصر، کوئی بھی مڈل ایسٹ کا ملک، اور یہ ویسے بھی اسرائیل کے ساتھ ان کے اچھے تعلقات ہیں، یہ اسرائیل کے اتحادی ممالک ہیں، اور جارڈن نے اسرائیل کی طرف جاتے ہوئے میزائل ڈرونز بھی گرائے ہوئے ہیں۔ تو جارڈن کہہ رہا ہے کہ ہم مجبور ہوں گے اسرائیل پر اٹیک کرنے کے لیے، اسرائیل کے خلاف میئرز لینے کے لیے، اگر یہ فلسطینی ریاست کے راستے کے اندر جب وہ رکاوٹ ڈالتا ہے۔ جارڈن جیسا ملک جو ہے وہ اس نوعیت کا بیان دینے لگا ہے، جو اسرائیل کی طرف جاتے ہوئے میزائل گرا رہا تھا، آج کہہ رہا ہے کہ ہم اسرائیل کے اوپر حملہ کر دیں گے۔ کچھ تو پیچھے جب چل رہا ہے، بڑا یہ غیر معمولی اقدام ہے۔ تو ابھی تک انہوں نے پیس ایگریمنٹس اسرائیل کے ساتھ توڑے نہیں ہیں، ابھی تک مڈل ایسٹ کے کچھ ممالک جہاں پر اسرائیلی ایمبیسڈرز بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی انہوں نے واپس نہیں بھیجے ہیں، لیکن حملہ کرنے کی وہ بات کر رہے ہیں۔ اور ابھی مصر کا میڈیا جب رپورٹ کر رہا تھا پچھلے 1-2 دن سے، وہاں پر یہ بات چل رہی ہے کہ 1977 میں لاسٹ ایجپشین پریزیڈنٹ تھے جنہوں نے اسرائیل کے لیے لفظ اینیمی استعمال کیا تھا۔ 79 میں پھر معاہدہ ہو گیا، تو پھر آج تک کسی نے اسرائیل کے لیے لفظ اینیمی استعمال نہیں کیا۔ یہ فار دا ویری فرسٹ ٹائم ایجپشین پریزیڈنٹ السیسی نے، جو دوحہ میں اجلاس ہوا ہے اس میں 1970 کے بعد فرسٹ ٹائم اسرائیل کے خلاف جو ہے اینیمی کا ورڈ استعمال کیا ہے۔ تو مصر کی ایک تاریخ ہے، بھرپور تاریخ ہے، اس نے اسرائیل کے ساتھ جو ہے جنگیں لڑی ہیں، اور خوب جنگیں لڑی ہیں۔ اور مصر کی تو برطانیہ اور فرانس کے ساتھ جنگ ہوئی ہے۔ اسرائیل، فرانس اور برطانیہ نے مل کر جو سوئز کینال کرائسس ہوا ہے اس میں مصر کے اوپر اٹیک کر دیا تھا۔ تو تاریخ سے آپ پیچھا چھڑا نہیں سکتے ہیں، خاص کر جب آپ کا دشمن جو ہے وہ اس طرح کا بیہیویئر رکھ رہا ہو۔ اور ابھی آپ نے مصر کے جو وزیر اعظم ہیں ان کا بھی بیان آیا کہ ہم اسرائیل کے نشانے کے اوپر ہیں، اور وہ وہاں پر ایئر ڈیفنس ڈپلائی کر رہا ہے مصر، اور اپنی فوج ڈپلائی کر رہا ہے، اور ٹنلز بنا رہا ہے سینائی کے اندر۔ تو یہ ساری چیزیں ساتھ ساتھ جاری ہیں۔ سعودی عربیہ بھی بھرپور تیاری کر رہا ہے۔ ایک تو پاکستان کے ساتھ ایگریمنٹ، اس بات کا بڑا مظاہرہ ہے، دیکھیں وہ نیوکلر امبریلا لے رہے ہیں، اٹس مین کہ کوئی نیوکلر تھریٹ ہے، اس کا مطلب کوئی نیوکلر تھریٹ ان کو لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے۔ تو سعودی عربیہ جو ہے وہ بھرپور انداز میں اپنی طاقت بڑھا رہا ہے۔ اگر اسرائیلی فائٹر جیٹس آتے ہیں سعودی عربیہ کی ایئر سپیس کی طرف، تو سعودی عربیہ کے پاس وہ ارینجمنٹ ہے کہ وہ جو اسرائیلی فائٹر جیٹس ہیں ان کو جب وہ کنفرنٹ کر سکے۔ سعودی عربیہ کی جو ایئر فورس ہے وہ آرمڈ ہے ایک ہائی لیول کے اوپر، اور ان کے پاس سفیشینٹ نمبر آف فائٹر جیٹس موجود ہیں، ارلی وارننگ سسٹمز ہیں ٹو کنفرنٹ اسرائیل، اور اس کے ساتھ ان کے پاس DF-21 جو چائنیز میزلز ہیں وہ بھی ان کے پاس ہیں۔ ایک کا سیریز انہوں نے پہلے خریدی تھی، اور ابھی جو لیٹسٹ سیریز ہے وہ سعودی عربیہ نے کچھ سال پہلے جب وہ خریدی ہے۔ اور سعودی عربیہ اس سٹیج کو جو ہے وہ ریچ کر رہا ہے کہ وہ لوکلی بھی بڑے ایفیکٹو میزل جو وہ پروڈیوس کر سکے۔ یہ پہلا خلیجی ملک ہو سکتا ہے سعودی عربیہ، یعنی اس کی زبردست ایئر فورس بھی تیار ہے، اس کے پاس چائنیز سسٹمز بھی ہیں، اور اب وہ اپنے میزلز بھی پروڈیوس کرنے کی سٹیج تک جو ہے وہ پہنچ رہا ہے۔ اور پاکستان کے ساتھ اس کا جو ایگریمنٹ ہوا ہے یہ بھی اس سیم اسٹریٹجی کو ریپرزینٹ کرتا ہے، اور وہ کیا ہے کہ اسٹریٹجک ڈیٹرنس ہونی چاہیے انڈیپینڈنٹلی آف یونائٹڈ اسٹیٹس۔ یہ نہیں کہ اس انداز میں سعودی عربیہ کو دیکھا جائے کہ وہاں پر حملہ کیا تو آگے امریکہ ہے، تو اسرائیل تو اس چیز کو دیکھ ہی نہیں رہا۔ تو انڈیپینڈنٹلی آف یونائٹڈ اسٹیٹس اس کی اپنی ڈیٹرنس جو ہے وہ ہونی چاہیے، اور سعودی عربیہ یہ شو کرنا چاہتا ہے کہ اس کے پاس یہ کیپیبلٹی ہے کہ وہ کنفرنٹ کر سکتا ہے، رسپونڈ کر سکتا ہے، ٹھیک ہے نا، یہ وہ مظاہرہ کر رہا ہے۔ اور ہیرٹز نے کیا لکھا ہے، زبردست لکھا ہے کہ اسرائیل بریچڈ US ڈیفنس سسٹمز ان قطر، اٹ کوڈ مین ٹربل فار امریکن آرمز سیل۔ ایک اتنا حماقت بھرا فیصلہ جس کی کوئی مثال نہیں ملتی جو ٹرمپ انتظامیہ نے اسرائیل کے لیے کیا۔ آپ کہتے ہیں آپ اسرائیل کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں اپنے سپیریئر ویپن سے، وہ سپیریئر ویپنز حملے کے جواب میں انہوں نے کوئی حرکت ہی نہیں کی، یعنی وہ بالکل نکارا ثابت ہوئے۔ آپ کے اتنی بڑی حماقت کی وجہ سے آپ جن ویپنز کو سپیریئر کہہ رہے ہیں اور خلیجی ریاستوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ ہی سے وہ ویپنز خریدیں اور چائنا اور رشیا سے نہ خریدیں، آپ کے ویپنز سپیریئر ہیں، اور خلیجی ریاستیں بھی یہ سمجھتی ہیں کہ یہ جو ویپنز، جو ایئر ڈیفنس، جو ایئر فورس ہم نے خرید رکھی ہے ویسٹ سے، یہ بہترین انتظام ہے ہماری سیکورٹی کے لیے۔ حملہ ہو گیا، وہ ویپنز کھلونا ثابت ہوئے، اس کا مطلب کیا؟ آپ نے اپنے ویپنز کو ڈی گریڈ کیا۔ اس سے بڑی کوئی حماقت ہو سکتی ہے؟ یعنی آپ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے ویپنز ہیں، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ویپنز آپ کے دفاع کے لیے ضروری ہیں۔ حملہ ہو گیا، دفاع نہیں ہو سکا، آپ نے اپنے ویپنز کی جو ان کی ایفیشنسی ہے اور ان کی جو سپریمیسی ہے اس کو ڈاؤن گریڈ کیا ہے۔ اب ساری نیشنز دیکھ رہی ہیں بھائی اچھا ہم بھی یہ تھار لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، ہم بھی فلانا لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، ہم بھی یہ فلانے جیٹس لے کر بیٹھے ہوئے ہیں۔
اس کا مطلب ان کی ساری حیثیت یہ ہے، یہ اس طرح سے چلیں گے، اس طرح سے جو وہ سامنا کریں گے. تو اس کی بہت بڑی ڈائمینشنز ہیں. لیکن اس سے بڑا کوئی حماقت بھرا فیصلہ آج تک کوئی امریکی صدر نہیں کر سکا. ایران پر حملے جیسا حماقت بھرا فیصلہ بھی کوئی امریکی صدر نہیں کر سکا. اس سب کا جو اعزاز ہے وہ نوبل پیس کے امیدوار، اس کے خواہش مند ٹرمپ صاحب کو جو ہے وہ جاتا ہے، اس کمال پالیسی کا جو نتیجہ ہے. تو یہ ہیرڈز لکھ رہا ہے. اس درمیان کیا ہوا ہے کہ اسرائیلی جو ایمبیسی ہے ہیگ کے اندر، وہاں پر اس کے بلڈنگ کے اوپر کسی نے اٹیمپٹ کی ہے اٹیک کرنے کی اور اس کو سیٹ آن فائر کرنے کی. تو یہ واقعات بھی باہر جو ہے وہ رپورٹ ہونے ہیں. ہیگ کے اندر اسرائیلی ایمبیسی پر ایک اٹیمپٹ ہوئی ہے. غزہ کے اندر جو ہے وہ ون آفٹر ادر وہ مزید ڈویژنز بھیجتے چلے جا رہے ہیں. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ غزہ میں چوتھی ڈویژنز بھیجنے جا رہے ہیں، اور اس سے جو گراؤنڈ فوجیں ہیں ان کی تعداد 50,000 سے بھی تجاوز کر سکتی ہے. یعنی ایک غزہ جو 23 مہینوں سے دنیا کا ہر بروٹل ٹول اس پر استعمال ہو چکا ہے اور جہاں پر کوئی جنگ ہی نہیں ہو رہی ہے، وہاں پر مزید اب فوج اور ایلیٹ فوج. اب گولانی بریگیڈ کے ساتھ کیا ہوا ہے؟ گولانی بریگیڈ جو ان کی سب سے ایلیٹ بریگیڈ ہے اور بڑی ظالم بریگیڈ ہے، اور ان کی بڑی یعنی کہ اس پر یہ اتراتے ہیں. گولانی بریگیڈ کے فوجیوں نے لڑنے سے جب انکار کرنا شروع کر دیا، یہ بھی ان کے حالات ہیں. تو یہ فوج مزید بھیجے جا رہے ہیں اور وہاں پر ان کا مقابلہ کس سے ہے؟ عورتوں اور بچوں سے ہے. تو یہ دنیا اس بات کو یاد رکھے کہ اب 24 مہینے ہونے کو آئے ہیں، 2 سال جب وہ مکمل ہونے کو آئے ہیں، اور حماس کو یہ شکست نہیں دے سکے، اور اب پتہ نہیں کتنی بار یہ فوج وہاں پر بھیج رہے ہیں. اب اسی بات کو اسرائیلی میڈیا نے رپورٹ کیا ہے کہ نتن یاہو نے ریپیٹڈلی یہ کلیم کیا ان 23 مہینوں کے اندر کہ وکٹری جو ہے وہ ود ان ریچ ہے، ہم بالکل فتح کے قریب پہنچ گئے ہیں. ملٹیپل ٹائمز اس نے یہ اپنا کلیم جو ہے وہ کیا ڈیورنگ دا وار. فار ایگزامپل جب وہ رفح کے اندر داخل ہونے جا رہا تھا تقریباً 1 سال قبل، تب اس نے یہی کہا تھا کہ بس اب رفح میں گئے تو ہماری فتح مکمل ہوگی. یہ لاسٹ اسٹرانگ ہولڈ ہے حماس کا. جب یہ 1 سال قبل بائیڈن ٹائم میں یہ رفح میں داخل ہوا تھا، آپ کو وہ ساری ہسٹری اچھے سے یاد ہے. تو 1 سال قبل رفح میں اس نے کہا تھا یہ لاسٹ اسٹرانگ ہولڈ ہے، اوپر سے ہم نے ساری حماس ختم کر دیا. وہ کرتے کرتے رفح میں آ گئی ہے اور رفح میں اب ہم اس کو ختم کرنے جا رہے ہیں. تو 1 سال پہلے بھی اس کا یہی کلیم تھا. سو ہیرڈز کے ایک اور دیکھیے کہ آئی ڈی ایف چیف جو ہے اس نے ریئر سٹانس لیا ہے. نتن یاہو کا جو پرومسڈ کوئک ون ہے ان غزہ سٹی فالٹرز، نتن یاہو کا جو یہ کلیم ہے، اور اس نے ٹرمپ انتظامیہ کو جو کنوے کیا ہے کہ بس ہم کوئکلی جو ہے وہ یہاں پر فاتح ہونے جا رہے ہیں، بہت اب قریب پہنچ گئے ہیں، حماس بالکل اپنی آخری سانسیں لے رہی ہے، تو بس اب ہم یوں گئے اور یوں واپس آئے. تو وہ بات بھی اب فیل ہوتی ہے جو ثابت ہو رہی ہے. یہ جب داخل ہوئے 20 کیجوالٹیز ان کی پہلے دن ہوئی ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ جو بائیکاٹس ہیں وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اور اسرائیل کی اکانومی ڈیمیج ہو رہی ہے، اس کا امیج ڈیمیج ہو رہا ہے، وہ مزید آئسولیٹ ہو رہا ہے. تو اگر اسرائیل کے ڈکلیئرڈ گولز بھی اچیو نہ ہوئے اور اس کی ہیجمنی بھی قائم نہ ہوئی، تو اسرائیل ایک ایسی جگہ پر کھڑا ہوگا جہاں پر وہ بہت کمزور ہوگا، بہت آئسولیٹ ہوگا اور بہت زیادہ ڈیمیج ہو چکا ہوگا. تو وہاں پر پھر وہ اپنی کنڈیشن جب وہ منوا نہیں سکے گا. لیکن جب تک امریکہ اس کے ساتھ کھڑا ہے، ظاہر ہے کہ اسی بات کا اس کو گھمنڈ ہے. اسرائیل بائیکاٹ کالز گروز ایز سیلیبریٹیز آرٹسٹ کنڈیم غزہ وار. فلم، میوزک، وہ رائزنگ نمبر آف ویسٹرن جو آرٹسٹ ہیں وہ بائیکاٹ کر رہے ہیں اور اس بات کو پروموٹ کر رہے ہیں کہ اسرائیل کا جو بائیکاٹ ہے وہ کرنا چاہیے. اور یہ اس بات کا مظاہرہ ہے کہ کیسے گلوبل کیمپین جو ہے وہ آئسولیٹ کر رہی ہے اسرائیل کو، جیسے اس نے آئسولیٹ کیا تھا جو کالونی قائم ہوئی تھی ساؤتھ افریقہ کے اوپر. تو اس طرح یہ بھی آئسولیٹ ہو رہا ہے. موسٹ ویسٹرن گورنمنٹس جو ہیں وہ ابھی تک کوئی میجر اکنامک سینکشنز یہ لگانے سے قاصر ہیں، لیکن میوزیشنز اور سیلیبریٹیز اور رائٹرز پبلک پریشر جو ہے وہ کریٹ کر رہے ہیں کہ یہ گورنمنٹس مزید ایکشن لیں اور سینکشن جو وہ اسرائیل کے خلاف لگائیں. جو ساؤتھ افریقہ کی اپارتھائڈ رجیم تھی اس میں کیا ہوا تھا؟ وہ بھی آخری حد تک رکے نہیں تھے. ایسا نہیں ہوا تھا کہ انہوں نے کہا کہ اچھا اب ساری دنیا کہہ رہی ہے تو ہم کالونی ختم کر دیں. ایسے کوئی بھی کالونی ختم نہیں ہوتی ہے. تو کیا ہوا کہ اس کے اوپر سینکشنز لگ گئیں، تو الٹیمیٹلی کیا ہوا کہ وہ کولیپس ہو گیا. ٹھیک ہے نا. تو ان کے ساتھ بھی یہی ہوگا. اب ہند رجب فاؤنڈیشن جو ہے اس نے یونان کے اندر لا سوٹ فائل کیا ہے. وہاں پر کوئی اسرائیلی فوجی آئے ہوئے ہیں اور ان کے خلاف انہوں نے ایویڈنس پیش کی ہیں کہ یہ جینوسائیڈ میں حصے دار ہیں. سو ان کے خلاف لا سوٹ، یہ جہاں جہاں پر جس ملک میں ان کا فوجی جا رہا ہے اس پر لا سوٹ جو فائل ہو رہا ہے. تو دنیا ان کے لیے تنگ ہوتی چلی جا رہی ہے. میکرون نے اسرائیلی چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے، اس نے کہا کہ نتن یاہو نے میری انسلٹ کی، مجھے جو ریسپانسبل ٹھہرایا ہے کہ میں اینٹی سیمیٹزم جو ہے سپریڈ کر رہا ہوں. یہ جو اینٹی سیمیٹزم ہے ان کا بہت بڑا ویپن بن کر سامنے آیا ہے. ورلڈ وار 2 کے بعد خاص طور پر یہ ظلم بھی کرتے ہیں اور پھر اینٹی سیمیٹزم کے نام پر جلدی سے جو ہے وہ وکٹم بھی بن جاتے ہیں. تو یہ ویپن ابھی بھی استعمال ہو رہا ہے. غزہ میں جو جنگ بندی کی بات کرے وہ اینٹی سیمیٹک ہے. ایون انہوں نے اپنے لوگوں کے خلاف بھی اینٹی سیمیٹک ان کو کہا ہوا ہے. ان کے مذہب کے لوگ جو ویسٹ میں پروٹیسٹ کر رہے ہیں ان کو بھی اینٹی سیمیٹک انہوں نے قرار دیا ہوا ہے. تو یہ ویپن بہت زیادہ اب استعمال ہو رہا ہے، تو یہ بھی بے ضرر ہو جائے گا. اچھا جی،
मंडे से चूंकि इजलास शुरू होने जा रहा है यूनाइटेड नेशन का, तो बड़े लीडर्स है वो वहां पर, सारी दुनिया के लीडर्स वहां पर जा रहे हैं। तो उर्दुगान की मुलाकात ट्रंप से होने जा रही है। बरोज बुध व्हाइट हाउस में उर्दुगान की मुलाकात ट्रंप से होगी, जिसमें बहुत सारे इश्यूज है वो जेर बहस आएंगे, जिसमें गजा भी है, जिसमें सीरिया भी है, जिसमें मिडिल ईस्ट भी है, जिसमें F-35 भी है। ट्रंप उर्दुगान टू डिस्कस टर्की एंड यूएस टाइज इन मीटिंग एट व्हाइट हाउस। और ट्रंप ने कहा कि लार्ज स्केल परचेज ऑफ बोइंग एयरक्राफ्ट करेगा टर्की, अब पता नहीं करेगा या नहीं करेगा। न्यू मॉडल ऑफ F-16 जो है उसकी डील हो सकती है, और F-35 जो फाइटर जेट्स हैं उसकी टॉक्स आगे बढ़ेंगी। F-35 जो है काफी सालों से टर्की चाह रहा है और तमाम नेटो मुल्कों को मिले हुए हैं। एक ही नेटो मुल्क है जिसको F-35 नहीं मिले, एंड वो टर्की है, और उसकी वजह इजराइल है। और अगर टर्की जो है वो यूरोपीय यूनियन का मेंबर नहीं बन सका, उसकी सबसे बड़ी वजह भी इजराइल है। तो अब जनाब अली, अमेरिका पर बहुत प्रेशर है रिगार्डिंग टर्की, क्योंकि टर्की एक तो अपने 5th जनरेशन फाइटर जेट्स बना रहा है, दूसरा वो अभी चाइना से होकर आया, और चाइना ओपन है टर्की को ये जेट्स जो है डिलीवर करने के लिए। तो अब चूंकि दूसरा ऑप्शन सामने आ गया है, तो इस सेकंड ऑप्शन की वजह से अब अमेरिका पर प्रेशर है कि उनके ये बड़े बड़े इत्तेहादी, टर्की की बहुत अहमियत है, ज़ाहिर है हमेशा से, कई 100 साल से रही है, अब भी बहुत अहमियत है। तो टर्की जो है वो, उसके पास दूसरे ऑप्शन भी हैं, खुद भी बना रहा है, चाइना से भी अब उसको मिल सकते हैं, चाइना के साथ ताल्लुकात उसके बेहतर हो रहे हैं। तो अब अमेरिका पर प्रेशर है कि अगर वो इन मुल्कों को नहीं देता तो फिर ये मुल्क जो है वो मजीद चाइना की तरफ बढ़ेंगे। और इसी दरमियान जो है वो एक अजब मामला हुआ है आखिर में, और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। जो डेवलपमेंट्स मिडिल ईस्ट में हो रही हैं, जो यहां पर मुआहदे हो रहे हैं, उस तनाज़ुर में बड़ा इंपॉर्टेंट है। यूएस का जो नेशनल काउंटर टेररिज्म सेंटर है, उसने अचानक जनाब ये थ्रेट अलर्ट जारी कर दिया कि अलकायदा से खतरा है अमेरिका को। अब वो अलकायदा जिसका अल-शराब का ताल्लुक भी अलकायदा से था, और $5 मिलियन उसका नाम रखा हुआ था, जिसको सीरिया का हुक्मरान बनाया, और अलकायदा जिसके बारे में इजराइल कह चुका है कि हम अलकायदा को फंड करते रहे फॉर सेल्फ डिफेंस। तो अलकायदा से वो कह रहे हैं हमें दोबारा खतरा हो गया। यानी जब जब इन्होंने इंटरवेंशन करनी होती है, कोई दाइश कहीं से निकल कर आ जाती है, कहीं से अलकायदा आ जाता है। अब आप जरा ये देखिए, कहता है अलकायदा कहां पर है, यमन में और अरेबियन पूरे पेनिनसुला में। अरेबियन पेनिनसुला तो यही है ना, ये सऊदी अरब और ये सारी रियासतें, ये अरेबियन पेनिनसुला इसको कहते हैं। यहां पर भी अलकायदा का थ्रेट है, और जहां पर अमेरिकन मिलिट्री मौजूद है वहां पर थ्रेट है। तो अमेरिकन मिलिट्री तो तमाम मिडिल ईस्ट के अंदर मौजूद है, और स्पोर्ट्स इवेंट्स और म्यूजिक इवेंट्स यहां पर भी अलकायदा अटैक्स कर सकती है। ये एलामिया अचानक से आया है, और इसकी काफी यानी लोग इसको देख रहे हैं गौर से कि ये क्या है। यानी वो अचानक सऊदी अरेबिया को भी खतरा हो गया है, बाकी मुल्कों को भी खतरा हो गया है। और वॉर ऑन टेरर शुरू कहां से हुई थी, और इख्तिताम उसका जो है वो अल-शरा को गले लगाकर हुआ, और अलकायदा मतलब क्या। तो ये काफी मशकूक बात है, और यही वो बात है जिससे अरब्स भी डरते रहे, क्योंकि फिर वो इसी तरह के जवाब लेकर आ जाते हैं, ठीक है ना, कि फलाना थ्रेट है, फलाना थ्रेट है, और गवर्नमेंट्स भी गिराने की जो कोशिश करते हैं। तो हम उम्मीद करते हैं कि उस तरफ मामला ना जाए, लेकिन मुसलसल इजरायली बिहेवियर जो प्रोवोक कर रहा है मिडिल ईस्ट की रियासतों को, और उनके पास कोई ऑप्शन नहीं छोड़ रहा अपने दिफा के लिए। तो अगर वो दिफा में खड़े हो रहे हैं तो उनको गवर्नमेंट्स गिराने की और बाकी साजिशें उनके खिलाफ होंगी। इस सारे चैलेंजेस से जब वो पाला पड़ा है, एक एनिमी जो होशियार भी है, चालाक भी है, और साजिशी भी है, और झूठा भी है, और बेरहम भी है। इस सब से ये कैसे सामना करते हैं ये वक्त बताएगा। ये इस वक्त की ताज़ा तरीन सूरत हाल आपके साथ शेयर किया, हमने राज़ लगा करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।